تزکیہ نفس، تصفیہ قلب، فہم دین، اصلاح احوال، تہذیب اخلاق اور روحانی تربیت و ترقی کا مرکز تحریک منہاج القرآن کے زیر اہتمام حرمین شریفین کے بعد دنیا کا سب سے بڑا اجتماعی اعتکاف شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے 10 روزہ روحانی، تربیتی اور اصلاحی خطابات حضور سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتاب غنیت الطالبین اور حجت الاسلام امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب بدایت الہدایہ سے ہوں گے۔